یہ مچھلی منڈی میں بولی ہو رہی ہے سکر مچھلی منڈی سے براہ راست اس وقت ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ 695 میں بکی ہے جی یہ تھیلی یہ نیچے پڑی ہوئی ہے اور اس میں 20 روپے کی چھوٹ دے کے یہ 670 روپے میں بکی ہے اس میں سکر مچھلی منڈی سے براہ راست آئے ہم آپ کو اب دوسری آڑتوں کا بھی وزٹ کراتے ہیں یہ دیکھیں یہ پوری مچھلی منڈی ہے ساری مچھلی منڈی ہے جی یہ گاڑی آئی ہے جی ابھی مچھلی کی یہ بھی گاڑی آئی ہے جی مچھلی منڈی سے اس وقت سندھ دریا کا پانی جو ہے وہ نیچے ہے ڈاؤن کیا ہوا تو یہ شکار کر کے مچھلی ساری ادھر منڈی میں لائی جا رہی ہے اور یہاں پہ یہ سیل ہوگی پھر ہم آپ کو مختلف اقسام کی مچھلیاں بھی دکھاتے ہیں یہ بلی مچھلی ہے 690 میں سیل آؤٹ ہوئی ہے یہ سنگاڑی ہے ڈیڑھ کلو والی ہے دیکھیے جیسی مار یہ بھی بلی مچھلی ہے یہ دیسی سنگاڑی ہے جی 2 کلو کراس دانا ہے یہ 1050 میں سیل ہوا ہے جی یہ تلاپیا فش ہے چنا اس کو بولتے ہیں لیکن یہ زندہ شکار ہوتی ہے ابھی بھی زندہ سانسیں چل رہی ہیں دیکھیں ابھی بھی یہ زندہ گلفام بول کے یہ مراکھا ہے جی چھوٹے سائز کا یہ بک گئی ہے اب یہ تول رہی ہے مچھلی پوری پوری لاٹ کا سودا کرتی اس کی بولی لگانے کے بعد پھر جو خرید لیتا اس کے بعد اس کی تول کی جاتی ہے یہ جی سکھر کی سب سے بڑی مچھلی منڈی ہے سندھ کی صبح سندھ کی سب سے بڑی مچھلی منڈی ہے یہ دیکھیں جی یہ بلی ہے یہ تھیلا ہے جی 450 میں سے آپ کو دکھاتے ہیں جی لائیو مناظر یہ بولی ہو رہی ہے مچھلی کی دوبارہ رش کافی ہے ہم اور کسی منڈی میں چلتے ہیں دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے جی
سکر کی مچھلی منڈی کے لائیو مناظر ہیں جی. یہ زندگی سب سے بڑی اور سب سے مہنگی ترین مچھلی منڈی ہے. بہت مچھلی آتی ہے جی اور کسی منڈی میں چلتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کیا چل رہا ہے. اب یہ وعدے لگائیں گے جی ہلو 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 یعنی کہ آ جاؤ بولی شروع ہونے لگی ہے. بولی شروع ہونے لگی اس لیے یہ آوازیں لگا رہے ہیں کہ آ جائیں. اب ہم چلتے ہیں جی اندر کیا دیکھوں گے. یہ جی پری مچھلی ہے جی یہ پری ہے جی یہ دیسی سنگھاڑی ہے جی. مچھلی والا اور سے اس کے ساتھ ہی آج کا بلاگ ہم ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ صبح پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.